الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شريف بلنه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم دوستو بھائیو اور بزرگو اللہ پاک نے جس مبارک دین سے ہم سب کو جوڑا ہے اور جس دین سے ہماری نسبت قائم ہے اس دین کی بنیاد میں بڑی قربانیاں ہیں یہ دین شروع بھی قربانیوں سے ہوا اور چلا بھی قربانیوں سے اور اس کو عروج بھی کمال بھی قربانیوں سے ہی ملا ہے ابھی چند دن قبل پوری امت مسلمہ نے ایک قربانی دی اللہ کے حکم پر وہ قربانی تھی کہ اللہ کے سامنے اللہ کے نام لے کر حلال جانوروں کو ذبح کر دیا جائے وہ بھی ایک قربانی تھی کہ جس میں انسان نے اپنے مال کو خرچ کیا وقت کو خرچ کیا بہت سارے لوگوں نے اپنے جذبات کی بھی قربانی دی سب چیزیں لیکن میرے عزیز و دوست و بزرگو ایک قربانی ایسی ہے جو ان سب قربانیوں سے بڑھ کر ہے اور وہ قربانی ہوتی ہے کہ جب انسان اس نعمت کو جو اس دنیا میں اس کے پاس سب سے بڑی نعمت ہے ظاہری طور پر اور وہ اس کی جان کی نعمت ہے زندگی کی نعمت ہے حیات کی نعمت ہے انسان اتنا مضبوط ہو ایمان والا ہو اللہ سے اتنے مضبوط تعلق اور محبت والا ہو کہ اللہ کی رضا کے لیے اور اللہ کے دین کے لیے اس سب سے بڑی نعمت کو بھی اللہ کے سامنے پیش کر دے کہ اللہ یہ زندگی آپ کی دی ہوئی تھی آپ نے دی تھی اور وقت کا تقاضا تھا تو وہ زندگی آپ کے لیے ہی پیش کر دی
وہ کسی نے کہا تھا نا جان دی دی ہوئی اسی کی تھی، یعنی میں نے اپنی جان پیش کر دی تو وہ جان مجھے دینے والی ذات بھی کون سی تھی؟ اللہ پاک ہی. تو کہا جان دی دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. آج تاریخ اسلام کی اس عظیم شخصیت کا یوم شہادت ہے کہ جنہوں نے واقعی قیامت تک آنے والی دنیا پر اپنا ایک نہ مٹنے والا نشان چھوڑ دیا. اس امت کے لیے وہ عظیم قربانی پیش کی اور اللہ کی رضا کے لیے صفات اخلاق اور کردار کا وہ عالی نمونہ بن گئے کہ آج تک امت ان کے احسانات کے بوجھ تلے دبی ہوئی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت اور آپ کی تربیت سے بنے ہوئے صحابہ اکرام سب کے سب قیمتی ہے. ہر صحابی آسمان ہدایت کا ستارہ ہے، ہر صحابی قیامت تک کے لیے مقتدا ہے، مہتدا ہے، یعنی ہر صحابی میں یہ صلاحیت موجود ہے کہ اگر اس کو اپنا امام اور پیشوا بنا کر انسان چلے تو کامیاب ہو جائے گا. اس لیے کہ تربیت پاک پیغمبر کی ہے، محنت پاک پیغمبر کی ہے، لیکن بعض حضرات ان میں سے ایسے ہیں کہ جنہیں تربیت کے ساتھ ساتھ، محنت کے ساتھ ساتھ صحبت خاص ملی ہے، خاص صحبت ملی ہے، جن کا اٹھنا بیٹھنا، جن کی خوشی غمی، جن کا رہن سہن، چال ڈھال، اٹھنا بیٹھنا، ہر چیز اپنے محبوب پیغمبر پہ فدا تھا. وہ اپنی زندگیوں کو بھول چکے تھے کہ اپنی بھی کوئی خواہش ہوتی ہے، اپنی بھی کوئی زندگی اور سوچ ہوتی ہے، سب ختم. تو حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ انہی مخصوص ہستیوں میں سے ایک نمایاں ہستی ہے. اور آج کی یہ جو اسلامی تاریخ ہے، ذی الحجہ کے مہینے کی 18 تاریخ، یہ اسی شخصیت اور اسی ہستی کا، اسی صحابی کا یوم شہادت ہے. اور اللہ نے آپ کو بعض ایسی خصوصیات سے نوازا جو کسی اور کے حصے میں نہیں آئی. عام طور پہ ہر مسلمان جانتا ہے کہ بھئی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا لقب ہے ذوالنورین، ذوالنورین، دو نوروں والے صحابی، جن کے پاس دو نور تھے. لیکن اللہ نے آپ کو ذوالنورین فرمایا، یہ مرتبہ دیا آپ کو، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ذوالبشارتین ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ ذوالہجرتین ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ ذوالبیعتین ہیں. حضور علیہ السلام سے کتنے قریبی، جنہوں نے حضور علیہ السلام کا نسب لکھا ہے وہ فرماتے ہیں کہ پانچویں نسب میں جا کر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے نسب میں مل جاتے ہیں. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی جو نانی ہے، سگی نانی، نانی جانتے ہیں، آپ کی سگی نانی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سگی پھپھی ہے،
سگی پھپھی، اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کا نام کیا ہے؟ حضرت عبداللہ، ایسا ہی ہے نا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے والد ماجد حضرت عبداللہ ہے. جب وہ پیدا ہوئے تو ان کے ساتھ ایک جڑوا بہن پیدا ہوئی، جیسے جڑوا بچے ہوتے ہیں، جڑوا بہن بھائی پیدا ہوئے. تو بیٹے کا نام عبداللہ رکھا گیا اور بیٹی کا نام ام الحکیم بیضہ رکھا گیا. یہ جو ام الحکیم بیضہ ہے، حضرت عبداللہ کی بہن ہے، یہ حضور علیہ السلام کی کیا ہو گئی؟ پھپھی ہو گئی. بھائی والد کی بہن پھپھی ہے نا، یہ جو پھپھی ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی، یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی سگی نانی. یہ نسبی رشتے کا قرب ہے. اور ایمانی قرب کتنا ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ وہ حضرات جو بالکل شروع میں اسلام لائے ہیں، شروع میں، تو اسلام لانے والوں میں جو ترتیب بیان کی ہے اس اعتبار سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ چوتھے خوش نصیب صحابی ہے جو اسلام لانے میں سب پہ پہل کر گئے، چوتھے نمبر پہ. اور خود فرماتے ہیں کہ اسلام کے زمانے سے پہلے بھی، جو جاہلیت کا زمانہ جتنا عرصہ پایا، اس زمانے کی جتنی خرابیاں تھیں، بت پرستی ہے، شراب نوشی ہے، بے حیائی ہے، بدکاری ہے، ضیاع وقت ہے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس عرصے میں جاہلیت کی وہ جتنی کمزوریاں تھیں، میں فطری اور طبعی طور پر کسی کے قریب نہیں گیا، کسی کے قریب. حالانکہ ایمان تو بعد میں لاتے ہیں، لیکن بعض لوگ اللہ کی طرف سے صاحب فطرت ہوتے ہیں، وہ فطرت لے کے دنیا کے اندر آتے ہیں، پاک صاف انسان، حیا والے، صاحب حیا، جن کی حیا کا کتنا شہرہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام میرے حجرے مبارکہ میں بیٹھے ہوئے تھے، اور اتنے میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف لائے، اجازت مانگی، آپ بے تکلف بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے فرمایا آ جائیں، اور اسی طرح بیٹھے رہے. پھر اجازت مانگی، دیکھا حضرت عمر رضی اللہ عنہ، آپ نے اجازت دی، وہ بھی آئے، آپ اسی طرح بیٹھے رہے. پھر تیسری مرتبہ کسی نے اجازت مانگی، آپ نے پوچھا کون ہے، فرمایا بھائی عثمان آئے ہیں. آپ نے جب سنا تو فوراً اپنی ہیئت تبدیل فرمائی، جو بے تکلفی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور اپنی چادر مبارک کو پورا ڈھک دیا اپنے پیروں پہ، چھپا دیا. پھر اجازت دی. جب تینوں حضرات گئے تو ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے، میں نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے میرے والد آئے، آپ اسی طرح بیٹھے رہے، پھر حضرت عمر آئے، آپ اسی طرح بیٹھے رہے، جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ آئے، کیا کون سی ایسی بات ہوئی کہ آپ نے اپنی حیات تبدیل کی، چادر کو پھیلا دیا؟ آپ نے فرمایا، اما استحیی من رجل تستحیی منہ الملائکہ، کیا میں اس شخص سے حیا نہ کروں جس سے اللہ کے فرشتے حیا کرتے؟ اتنے با حیا انسان تھے. اور فرماتے تھے، جس دن اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر بیعت کی اور اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ مبارک پہ رکھا، تو فرماتے ہیں اس کے بعد سے عثمان نے اس ہاتھ سے اپنے جسم پہ کھجلی بھی نہیں کی کہ بھئی یہ ہاتھ اللہ کے پاک پیغمبر کے ساتھ لگائے، کہیں جسم کے نامناسب جگہ یا کھجلی کے لیے استعمال نہیں کیا. اتنے حیادار،
اتنے باادب انسان. لیکن آج میرے عزیز و دوست و بزرگو، یہ ہماری کتنی بڑی ایک کمزوری ہے. میں ہمیشہ ایسے موقعوں پہ عرض کرتا ہوں کہ ہم صرف ان مخصوص دنوں میں آ کر ان شخصیات کو، ان محسنین کو یاد کرتے ہیں. یہ ہماری غفلت ہے، یہ غفلت ہے. اس لیے کہ جب کوئی یاد رہتا ہے تو اس کا نہ کوئی دن ہے نہ کوئی مخصوص وقت ہے. لیکن اجتماعی طور پر ہم ان حضرات اور ان ہستیوں کی تاریخ سے، ان کی قربانیوں سے بالکل ناواقف ہو چکے ہیں، نابلد ہو چکے ہیں. تو اس کا نقصان یہ ہے کہ وہ اخلاقی، وہ اصلاحی، وہ تربیتی زندگی جو ان ہستیوں کی برکت سے امت کے پاس آئی تھی، وہ ہم سے چلی گئی. حیا کی کمزوری ہے. آج آپ دیکھیں، اتنا بڑا واقعہ آج دنیا میں ایک غیر مسلم ملک میں ہوا چند دن پہلے، اور اللہ کے پاک کلام کی بے حرمتی ہوئی سویڈن میں، اور قرآن کریم کو سرعام جلایا گیا، اس کی بے اکرامی ہوئی، اس کو پیروں تلے رکھا گیا، نعوذ باللہ من ذالک. تو اس قرآن کا آج کی اس شخصیت سے بڑا گہرا تعلق ہے. آپ کے علم میں ہوگا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا اس 30 پارے قرآن کے ساتھ ایک بڑا گہرا تعلق ہے. اور وہ تعلق کیا ہے کہ آپ جامع القرآن ہیں. آج جس آسان، سہل، مدون، مربوط شکل میں قرآن کریم ہمارے پاس ہے، ہمارے لیے تلاوت کرنا آسان ہے. آپ دیکھیں نا، ہر مسجد کی الماری میں، ہر گھر میں، ہر گاڑی میں، اب تو ہر موبائل میں، ہر جگہ پر قرآن کریم کتنی آسان سہولت والی شکل میں. آپ نے کون سا پارہ پڑھنا ہے، آپ سہولت سے نکالتے ہیں. کون سی سورت تلاوت کرنی ہے، وہ آپ نکال لیتے ہیں. ایک مجموعے میں، بین الدفتین، دو گتوں کے مابین قرآن کریم کے 30 پارے جمع کرنے کی جو خدمت اور قربانی ہے، یہ کارنامہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کا، ان کے دور خلافت میں ہوا کہ قرآن کو یہ جامع شکل ملی. اور قیامت تک امت بے نیاز ہو گئی، ورنہ اس سے پہلے قرآن کریم وہ منتشر شکل میں تھا. خدا نخواستہ ایسا نہیں، بعض بدباطن مفسد قسم کے لوگ وہ ایسی باتیں سن کر اپنے نفس کی خواہشات کو پورا کرتے ہیں کہ بھئی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اگر جمع کیا تو اس سے پہلے پھر کیا تھا، پہلے کہاں پر تھا. یہ تو دو جمع دو چار سے آنکھیں چرانے والی بات ہوتی ہے. جب کسی چیز کی بنیاد پڑتی ہے نا، ایک کام جب شروع ہوتا ہے تو آپ جانتے ہیں کہ کام کو شروع کرنے والے اس کام کی بنیاد مضبوط کرتے ہیں. دائیں بائیں کی دیواروں کی خوبصورتی، اس کی ڈیزائننگ اور اس کی فنیشنگ، اور اس میں یہ لگائے وہ لگائے، یہ بات کے مراحل ہوتے ہیں. بنیاد رکھنے والوں کو ایک ایک چیز کا پتہ ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں یہ فلاں دن کی ہے، یہ فلاں موقع کی ہے، یہ فلاں وقت کی ہے، ہر چیز محفوظ ہوتی. کمزوری کب آتی ہے؟ جب وقت گزرنا شروع ہوتا ہے. وقت گزرنا، یہ آج دیکھیں ہر چیز پر ہم کیوں لکھتے ہیں. اپنے گھروں پر ہم نمبر لکھتے ہیں، بلڈنگوں پہ ہم نمبر لکھتے ہیں، قبر کے کتبے لکھتے ہیں، گاڑیوں پہ نمبر لکھتے ہیں، ہر چیز کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ جگہ خالی ہو چکی ہے، حافظے ختم. جو پرانے لوگ تھے، پرانے لوگ، مضبوط لوگ، وہ آج بھی اگر آپ ان کو لے جائیں، بعض ایسے ذہین قسم کے بڑی عمر کے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ بڑے بڑے قبرستانوں میں جا کر آپ کو نشاندہی کریں گے کہ یہ ہمارے پردادا ہے،
وہ ہمارے فلاں ہیں وہ حالانکہ کوئی کتبہ نہیں کوئی نام نہیں کچھ بھی نہیں. سوال یہ کہ جب نام نہیں نمبر نہیں تاریخ نہیں ہزاروں قبریں ہیں ان کو کیسے یاد رہے گی؟ وہ بنیاد کے لوگ ہیں ان کے سامنے یہ سب چیزیں بنی تھیں وہ یاد ہے. وقت گزرنے کے ساتھ کمزور لوگ آ گئے اب ہر چیز ہمیں لکھی ہوئی تیار چاہیے ورنہ تو پھر کیا ہوگا. بنیاد کا دور گزر رہا تھا اللہ کے پاک پیغمبر پھر خلیفہ اول پھر خلیفہ دوم اب جب تیسرے خلیفہ امت کے پاس آئے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ 44 لاکھ مربع میل پر اسلام کی دعوت پھیل گئی. اب بہت بڑے خطرات ہیں کہ کوئی غلط آدمی فائدہ نہ اٹھائے. صحابہ اکرام کے ایک طویل مشورے کے بعد استخارے کے بعد طے ہوا کہ قرآن کریم کو اس شکل میں جمع کر کے قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا جائے. تو جامع القرآن ہے تو وہ کمزور ظرف کے اور جو اندر سے مردہ ہیں جو قرآن کی ہدایت سے محروم ہیں اور یہ دیکھ کر کہ اس قرآن کی برکت اور دعوت سے ایک دنیا ہل رہی ہے وہ اندر کے اس جنونی پن اور اندر کے اس پاگل پن کو کنٹرول نہیں کر پاتے کیا کریں. ہم نے سب کچھ کیا لیکن اس دین کی دعوت ہے کہ وہ پھیلتی چلی جا رہی ہے. ہم نے سب کچھ کیا لیکن یہ انسان ہے کہ دن بدن کلمہ پڑھنے والوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. چلو اپنے اس پاگلپن کا اظہار کر دو. قرآن کریم کو جلا دیا. ان کو یہ نہیں پتا کہ قرآن کریم کاغذوں میں لکھا ہوا ہے وہاں لکھا ہوا ہے لیکن محفوظ امت کے سینوں کے اندر. ان سے پہلے بھی بہت آئے. یہ تو آج کے مجنون اور پاگل ہے بدمست لوگ ہیں. ان سے پہلے بھی ایسے ظالم لوگ گزرے ہیں. پوری پوری حکومتیں آئی ہیں اس دنیا پر کہ جنہوں نے اجتماعی طور پر لاکھوں کی تعداد میں قرآن کریم کو جلایا دریا برد کیا ایک ایک کاغذ اور صفحے کو ختم کرنے کی کوشش کی. پھر ان کو لگا کہ اب اس دنیا سے قرآن مٹ گیا. لیکن 9 سال کا ایک بچہ اس بادشاہ کے محل میں کھڑا ہوا اس نے پورا قرآن سنا. ایک پیغام آج دنیا کے پاس ہے کہ صرف اور صرف زندہ اور نجات دینے والا دین قیامت تک وہ دین اسلام ہے. اس دین کی دعوت زندہ ہے. اس دین کی ہدایت زندہ ہے. اس دین کی تعلیمات زندہ ہے. ان کا قرآن زندہ ہے. اس لیے میرے عزیزوں دوستوں بزرگوں اس طرح کے واقعات سے ہمیں جو ایک سبق ملتا ہے وہ کیا ہے کہ ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں اپنی کتاب ہدایت سے جوڑا ہوا ہے. اور ان کا یہ مجنون پن یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اس کتاب کی دعوت اور ہدایت سے جل کے خاکستر ہو چکے. قرآن سے اپنے تعلق کو اس کی تلاوت کو اس کی عظمت کو اس کی محبت کو اس کے احکامات کو زندگی میں لانے کو اس پر زور دینا ہے. وہ اپنے پاگلپن میں بڑھتے رہیں ہم اپنے عظمت اور محبت میں آگے چلے جائیں. تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا ایک بڑا گہرا رشتہ ہے اس قرآن کریم سے اور امت پر بہت بڑا احسان کر گئے کہ قیامت تک جامع القرآن بن گئے. اب جس قرآن میں ہم تلاوت کرتے ہیں ترتیب کے ساتھ جس قرآن کی تلاوت تراویح کی شکل میں رمضان المبارک میں ہوتی ہے نمازوں میں ہوتی ہے ختمات میں ہوتی ہے جہاں بھی ہوتی ہے آپ اندازہ لگائیں کہ اس میں اس شخصیت کا کتنا بڑا حصہ ہے. اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا لِكُلِّ نَبِيٍّ رَفِيقٌ
ورفيقي في الجنة عثمان. الله أكبر. فرمایا ہر پیغمبر کا ایک رفیق ہوگا. رفیق کہتے ہیں ساتھی کو. ساتھی کو. بعض دفعہ انسان جب کوئی خاص کام کرتا ہے اپنے ساتھ کسی کو رکھ لیتا ہے, سفر میں جاتا ہے, محنت کرتا ہے, مشورہ کرتا ہے, فیصلہ کرتا ہے, تو کوئی خاص مقرب قریب ہوتا ہے. ہر صحابی کی شان الگ ہے, لیکن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی نرالی شان. فرمایا ہر پیغمبر کو قیامت کے دن اللہ پاک ایک رفیق دیں گے ان کی امتوں میں سے, وہ ان کے ساتھ ہوں گے. اور میرے ساتھ کون ہوگا؟ فرمایا وَرَفِيقِي فِي الْجَنَّةِ عثمان. میرے ساتھ جنت میں جو رفیق ہوگا وہ عثمان ہوں گے رضی اللہ عنہ. دو دفعہ جنت کی بشارت لی. آپ جانتے ہیں کہ مسجد نبوی شریف کے قریب ایک بڑی بابرکت مسجد ہے جہاں ہر مسلمان جانا چاہتا ہے, وہاں جا کے دو رکعت نفل پڑھتا ہے, مسجد قبا. اس مسجد قبا کے قریب ایک کنواں تھا جس کا نام تھا بئر عریس. بئر عریس, اس کنویں میں پانی بھی تھا. آج بھی اس کنویں کی نشانیاں علامات موجود ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہاں تشریف لے گئے. مسجد نبوی میں صحابہ فرماتے ہیں وضو فرمائے اور پھر مسجد قبا تشریف لے گئے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ صحابی ہیں, فرماتے ہیں میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنے کے لیے آیا تو مجھے صحابہ نے فرمایا کہ آپ علیہ السلام تو چلے گئے ہیں قبا میں, میں آپ کے پیچھے چلا گیا. جب گیا تو دیکھا کہ مسجد قبا کے قریب بئر عریس میں آپ بیٹھے ہوئے تھے اور آپ نے اپنے پیر مبارک اس کنویں میں لٹکائے ہوئے تھے, جیسے ایک آدمی بیٹھتا ہے منڈیر پر بیٹھ کر پیر مبارک لٹکائے ہوئے تھے. مجھے دیکھا تو بڑے خوش ہو گئے. تو میں نے کہا چلے آج آپ کی چوکی داری میں اپنے ذمے لے لیتا ہوں کہ کوئی آ کے آپ کو پریشان نہ کرے. تو میں جا کے کھڑا ہو گیا. تو سب سے پہلے کیا دیکھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آئے. کہا کہ مجھے اللہ کے پیغمبر سے ملنا ہے. تو میں نے کہا بھائی رک جائیں, پہلے میں پوچھ کے آؤں گا. آپ علیہ السلام سے پوچھا, آپ نے فرمایا اجازت بھی دے دو اور ان کو جنت کی خوشخبری بھی دے دو. میں آیا, ان کو اجازت بھی دی, جنت کی خوشخبری بھی دی, پھر جا کے کھڑا ہو. پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے, میں نے ان کو بھی روکا, آ کے اللہ کے پیغمبر سے اجازت مانگی. آپ نے فرمایا اجازت دو اور عمر کو جنت کی خوشخبری بھی دے دو. دونوں کام کی. پھر کھڑا ہو گیا, پھر دیکھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ آئے, ان کو روکا, حضور علیہ السلام کے پاس آیا. آپ نے فرمایا کون ہے؟ میں نے کہا عثمان آئے. فرمایا اجازت دے دو اور ان کو جنت کی بشارت دے دو اور ایک بات ان سے مزید کہہ دو کہ ان پر ان شہادت سے پہلے ایک بہت بڑی آزمائش آ جائے گی, لہذا وہ اس آزمائش کے اندر ثابت قدم رہیں. میں نے ہمت کی, میں گیا جا کے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے کہا آپ کو اجازت ہے, جنت کی بشارت ہے, لیکن اللہ کے پیغمبر فرما رہے ہیں کہ آپ کی وفات سے پہلے ایک آزمائش آ جائے گی, آپ اس میں ثابت قدم رہیں. ان پر آنے والے حالات کی پیشن گوئی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سے فرمائی تھی, اس لیے وہ تیار تھے. اور ان کی شہادت سے پہلے جو سلسلہ ہوا تفصیلی واقعات ہے, اور باغیوں نے آ کر ان کے گھر کا گھیراؤ کیا, گھیر لیا چاروں طرف سے, سب چیزیں ان پر بند کر دی گئی, کھانا پانی سب کچھ بند ہو گیا. لیکن
فرماتے تھے کہ میں اللہ کے پیغمبر کے شہر میں خون نہیں بہا سکتا. خلیفہ وقت تھے، قرآن کی تلاوت میں لگے ہوئے، اور جس وقت شہید ہوئے، جس باغی نے آپ کو تلوار ماری تو خون کے چھینٹے آ کر وہ کہاں گرے؟ قرآن کی آیات پہ آ کے گرے. اس لیے کہتے ہیں نا، قیامت کے دن ہر انسان کی گواہی ہر کوئی چیز دے گی. حضرت عثمان کی گواہی اللہ کا قرآن دے گا کہ اللہ مجھ پر ان کے جسم کے خون کے چھینٹے پڑے گئے. تو بہرحال اس پاکیزہ ہستی، اس پاکیزہ شخصیت کا آج یوم شہادت ہے، اور یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن کی صفات اور جن کے اخلاق اور جن کی زندگی ہمارے لیے ایک نمونہ ہے، ایک آئیڈیل ہے. اللہ کریم مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.